السلام علیکم، اور سب بھائی خیریت سے ہیں؟ ماشاء اللہ جی، اللہ صحت دے، تندرستی دے، اللہ تعالیٰ فجر دی نماز پڑھنے دی توفیق عطا فرمائے. ماشاء اللہ جی، الحمدللہ اسی فجر دی نماز ادا کیتی ہے، ادا کر کے ہوں تھوڑی سیر کر لگے. ماشاء اللہ جی، تسی بھی اٹھو، نماز پڑھو، سیر کرو. اج موسم ہی انہ کا پیارا نا کہ موسم کا نظارہ ہی بڑا زبردست ہے. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلتی پی ہے، تو اس تو بعد جڑا نا بدل بھی ہوا. بہرحال موسم بڑا پیارا. آ دیکھو، ارے صحیح لو نہیں لگی صبح، اگے اس ٹائم لو لگ جاندی، اج لو نہیں لگی. کیوں نہیں لگی؟ تو بدل پے دا، بدل پھر ہوئے دا. ماشاء اللہ جی، خیر موسم کا نظارہ جی. اسی بھی تھوڑی سیر کر لی ہے، زیادہ نہیں، تھوڑی سیر کی ہے. ہوں جانور کھڈن لگے جی، تو ان شاء اللہ تمہیں اپنے جانوروں جانور ہی بہانے ہیں. تھوڑے جانور رکھے دیں شوق نال. ماشاء اللہ جی، یہ بکریاں جی اپنی، دو بکریاں تے تین لے لے. لو جی، ہوں پٹھے پا لیے، کھالی ہے فل. Thank you.
पानी बोतल आएगा पानी में सुख बन गए लो जी बकरियां का नाश्ता तैयार हो गया। बकरियां नाश्ता करन डह पियां शेरों में भी शेरों में बाल्टी पलटा रही है फिर सीधा है पलटाना क्यों सीधा लो जी